شام کے زندہ سے ہوئے اہل حرم کیا خوشی ہوتی دوبالا ہوا سادات کا غم جس کو ارمان رہائی تھا ہوئی وہ بے دم ایک ننھی سی لغت پر تھا مسلسل ماتم سن کے فریاد و فغاں شروع کی جاتی تھی قبر سے بالی سکینہ کی صدا آتی تھی رہا ہو کہ گھر جانے والا